ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، لاہور ہائی کورٹ میں نابینا افراد کا سرکاری نوکری کا کوٹا بڑھانے کے لیے متفرق درخواست دائر کر دی گئی۔ درخواست جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کے ایڈوکیٹ اظہر صدیق کی جانب سے دائر کی گئی۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ چار سال سے نابینا افراد نوکریوں کے لیے در بدر دھکے کھا رہے ہیں۔ اس حوالے سے بات کریں گے ممتاز ماہر قانون اظہر صدیق ایڈوکیٹ سے۔ جی اظہر، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ متفرق درخواست داری کر دی گئی ہے جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کی طرف سے کہ نابینا افراد کا معاملہ پچھلے چار سال سے جب سے حکومت پنجاب آئے نون کی حکومت آئی ہے وہ کنٹرول نہیں کر سکے، سڑکوں پہ پھر رہے ہیں، نوکریاں نہیں، نہ ان کے بنیادی حق نو آرٹیکل 14 اور 18 کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، کسی طرح سے بھی ان لوگوں کو ایڈوانٹیج نہیں دیا جا رہا ہے، اور براہ راست شہباز شریف اور اس کی کابینہ اس میں انوالو ہے۔ ایک تو ان تمام کو نوکریاں دیے جائیں، میٹرو اور اس طرح کے جتنے اسٹیشن کے اندر، جتنے اسٹیشنوں کے اندر میٹرو شیٹر میں پیسے ضائع کر رہے ہیں، وہ پیسہ ان لوگوں کو جانا چاہیے، اور شہباز شریف اور ان کے خلاف کاروائی کی جائے۔ بہت شکریہ اظہر صدیق ایڈوکیٹ، تہلکہ نیوز سے بات کرنے کا۔